रेड लाइन इस्लामाबाद स्टूडियो से बड़ी खबरें हैं आज खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर ने अडयाला में इमरान खान से मुलाकात की कोशिश की और वही हुआ जिसका उनको खदशा था। मुलाकात नहीं हुई। उन्होंने एक अलामती किस्म का धरना दिया, कुछ लोगों ने नारे लगाए और उसके बाद वो वापस चले गए। मरकज़ के साथ केपी हुकूमत के ताल्लुकात बतदरीज ख़राब हो रहे हैं और एक तरफ ये मामला चल रहे हैं, दूसरी तरफ मिनिस्टर्स के बयानात ये हैं कि इमरान खान अगर ताउन करे तो ये इम्कान है कि उनको अडयाला से निकाल के बनीगाला शिफ्ट किया जा सकता है। काबीना ने आज बहुत सारे फैसले किए। एक टीएलपी पर जो पाबंदी है उसका फैसला भी किया जो पंजाब ने पहले कर दिया था। जब इसकी शक्ल और खदोखाल सामने आएंगे तो इसके ऊपर हम बाकायदा बात करेंगे, लेकिन ये इमरान खान की मुंतकिली और मरकज़ की तरफ से ये सख्ती कि एक चीफ मिनिस्टर को अपनी पार्टी की क़यादत से मुलाकात की इजाज़त ना मिलना, इसको हम टेकल करेंगे मोहम्मद हनीफ अब्बासी से जो वफाकी वज़ीर बराए रेलवे हैं। आपका बहुत शुक्रिया अब्बासी साहब, आपने हमें वक्त दिया। इसी प्रोग्राम में नाज़रीन एक हिस्से में हम पाकिस्तान अफगानिस्तान की सरहद के ऊपर एक और बड़े फैसले की बात करेंगे कि जो ट्रेड है उसको बतदरीज खोलने का फैसला किया गया है। अफगानिस्तान हिंदुस्तान के साथ मिलकर दोबारा से इस सरहद का मामला उठा रहा है। वो कहता है ये सरहद है ही नहीं। इस पर भी बात करेंगे। डॉक्टर शीरी मज़ारी हमारे पास होंगी। हनीफ साहब ये बताइएगा, पहले तो केपी का चीफ मिनिस्टर, ये कोई अच्छी साइट नहीं थी कि एक चीफ मिनिस्टर है वो ज़मीन पे बैठा हुआ है और उसको मुलाकात नहीं, उसका नाम भी था, लिस्ट भी जारी हुई थी और फिर वो बैठा हुआ वहाँ पे। मतलब मैं सिर्फ ये कितने बुरा विजुअल है आपके लिए, अच्छा नहीं है आपकी हुकूमत के लिए। अच्छा तले साहब, इशू ये है कि इनकी किस्मत में यही लिखा है और ये देखें ना, ये पार्टी लीडर की सिलेक्शन देखिए आप। इस केपीके की बदकिस्मती, इस आवाम की जो हमारे केपीके के भाई हैं, मैं बदकिस्मती कहूँगा उनकी कि उनको क्या स्टाफ मिल रहा है और किन के कंपैरिजन अगर करें पिछले 30-35 साल में उन लोगों के साथ जो बड़े रॉयल और बड़े सीजनड लोग थे और जिन्होंने केपीके के लिए तो बड़ा डिलीवर किया। उनका फैसला है ना, उनको छोड़ देना। जो आप जमहूरी आदमी देखें ना, उनका फैसला है। अब क्या हनीफ अब्बासी को केपी का चीफ मिनिस्टर हनीफ अब्बासी को लगा दिया? मेरा फैसला ये या मुझे लगा। अच्छा, मैं इस पे थोड़ा सा, अगर आप मेरे साथ इत्तेफाक करें या ना करें, कोई भी लीडर हो जब वो ये नारा लगाता है ना कि मैंने 400 खंभों को टिकट दिया तो वो मेरी टिकट पे जीत गया, वो मेरा लीडर हो, वो आपका लीडर हो, वो पीटीआई का लीडर हो, किसी का लीडर हो, मैं इस चीज़ को नहीं मानता जी। उसकी बुनियादी वजह से 400 खंभों को आपने जिता के नेशनल असम्बली में ले आए तो डिलीवर कहाँ करेंगे? अगर ये खंबे जो हैं जैसे महमूद खान, अली अमीन गंडापुर, ये जो अफरीदी साहब हैं, जिनका काम पीछे पूरे देखें, इसलिए केपीके के हालात क्या हैं आप देखें। वहाँ दहशतगर्दी अरूज पे है, वहाँ ख्वारिज की जलगार है, वहाँ स्मगलिंग की गाड़ी, बार बार उनकी चॉइस पे की जा रहे हैं, उनकी चॉइस है भाई साहब। अब तो चॉइस है, अब तो बन गया, अब तो बन गया। नहीं सर, नहीं, आपको पसंद हो या ना हो, भाईजान मेरी पसंद ना पसंद नहीं, अगर अच्छा चीफ मिनिस्टर होता तो आपने उसको मुलाकात करवानी थी। सर मेरी बात नहीं, मुलाकात मैं मुलाकात का जवाब दूंगा, मैं मुलाकात का जवाब दूंगा, लेकिन इनकी हरकत सकनात देखिए। जो पहला था वो पाकिस्तान की कैपिटल पे हमला करने आ रहा होता था, खुश करने के लिए अपने लीडर को, ठीक है जी, और ये हरकत और सकनात पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं थी, ना है ना होंगी। उसकी मैंने आपको पूरी एक तोजी पेश की है। एक हालात पैदा करने दें कि इसका काम वज़ीर आला बनने के बाद दहशत गर्दी को रोकना है, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को ठीक करना है, एंटी स्मगलिंग मूवमेंट चलानी है कि नहीं चलानी। अच्छा, फिर 8 दिन हुए हैं उनको हनीफ अब्बासी साहब, उन्होंने लीडर से मिलकर अपनी काबीना बनानी है। यार मैं अभी सुबह 9 बजे से रीजनल ट्रांसपोर्ट कॉन्फ्रेंस है उसमें बैठा हूँ, लेकिन मैं अभी आपके आने का इंतजार कर रहा था आप ही के स्टूडियो में। आधे घंटे से मैं अपने सीईओ रेलवे के साथ बैठ के उसको बता रहा हूँ कि ये गाड़ी इस तरह ठीक करनी है, इसको ये करना है, इसको ये लेना है, आपका चलता पानी है ना, उसमें तो अभी इतना बड़ा सूबा उनके पास है, बड़ा इंपॉर्टेंट हमारा वो सूबा है, हमारे लोग बड़े काबिल एहतराम है वहां पे, उनकी जानो माल पे बनी हुई है, उनके लिए तो काबीना बनने देना, मुश्किल पैदा हुए हैं, लेकिन आते ही सर इमरान खान से हिदायत लेने दें, काबीना बनने दें। पहली बात तो ये है कि उसकी मुलाकात या मेरा काम नहीं है सर उसकी मुलाकात कराना। मैं तो जरा हम जब जेल में थे, सुन लेना, हम जब जेल में थे हम भी सिर्फ फैमिली से मिलते थे भाईजान, हमें फैमिली मिलती थी। लेकिन आप चीफ मिनिस्टर, ठीक है ना, चीफ मिनिस्टर होते, आप कायद लीडर, आपको जेल में होता, आपने हिदायत लेनी होती तो आप ना जाते। अच्छा, पहली बात तो ये है ना कि अब अफगानिस्तान हो या पीटीआई हो या हिंदुस्तान हो, ठीक है ना जी, आपको ये समझेगा ना कि ब्लैक मेलिंग की सूरत में
ایسے حرکات و سکنات کی صورت میں ہم بلیک میل کر کے بلیک میلنگ کی اپنی بلیک میلنگ کی صورت میں ہم کوئی مقاصد اچیو کر لیں گے، میں مقاصد اچیو کر لیں گے، اس طرح نہیں. بابا آپ کو بلا رہے ہیں، آپ کو پرائم منسٹر بلا رہے ہیں، آپ نے جاری کی، آپ کو پرائم منسٹر بلا رہے ہیں آپ کی میٹنگ کے اندر، آپ خود نہیں آ رہے اور جا کے خدا کا نام ہے. اگر سہیل افریدی صاحب نے مصروف ہونا ہے اپنے صوبے کی لا اینڈ آرڈر کی میٹنگ کے اوپر تو اللہ معاف کرے کیا مصروفیت تھی. یہ صرف اس لیے کیا جا رہا ہے، میری بات سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہم کسی صورت بھی خارج کی نظر میں نہ آئیں، ہم دہشت گردوں کی نظر میں نہ آئیں. ہم تو کو کے فیسیلیٹیٹر تھے، ہیں اور رہیں گے. یہ ہمارا بس دین ایمان بنا ہوا ہے. یہ ہم سمرات کیا ہے، یہ پی ٹی آئی کا، اور وہ دین ایمان جو ان کا سیاسی طور پر ہم بات کر رہے ہیں، اس کا جو مرکزی قائد ہے آپ کے اپنے بیان کے مطابق عمران خان، اس کو آپ کے 2 منسٹرز تو کہا، ندیم ملک کے پروگرام میں بھی رانا صاحب کہہ کے گئے اور اس سے پہلے ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے کہا ہے آسما شیرازی کے پروگرام میں، وہ کہتے ہیں ہمارے ساتھ تعاون کریں، ہم ان کو بنی گلا بھجوا دیتے ہیں. اچھا، میں ایک تو ڈاکٹر طارق میرے کولیگ ہیں اور رانا صاحب میرے بڑے بھائیوں کی طرح، میں ان سے اس طرح ایک دم جیسے باقی منسٹر کے حوالے سے سویپنگ سٹیٹمنٹ دے سکتا ہوں، ادھر میں دے نہیں سکتا، لیکن میں اپنی رائے دینے لگا ہوں. آہستہ آہستہ آپ ان کے ساتھ جو اختلاف کریں گے، آہستہ اختلاف کرو. اختلاف تو سگے بھائی سے بھی ہو سکتا ہے سر. اچھا، مجھے ان کی رائے کا پتہ نہیں، ان کو رائے کہاں سے آئی ہے مجھے نہیں پتا، سیدھی سی بات ہے. دیکھیں جی، ہمارے یہاں آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ ہوگا. اگر عدالتیں کہتی ہیں کہ جو ان کو بنی گالا چھوڑیں تو بنی گالا چھوڑیں گے، اگر وہ کہتی ہیں انہیں کالا پانی چھوڑیں تو کالا پانی چھوڑیں گے. ہم نے تو عدالتی فیصلوں پہ جانا ہے، میری ذات کا فیصلہ نہیں ہونا، نہ ڈاکٹر صاحب کی ذات نے بڑے اطاعت گزار ہیں آپ عدالتی فیصلوں کے. دیکھیں نا آپ نے ایک سیکنڈ ٹھہر اسی بات پہ آپ نے فل ٹاس دے دیا مجھے. نہیں، وہ مجھے پتا آپ میرے سے اچھے کرکٹر ہیں، میں اس پہ جاتا ہی نہیں، میں آپ کو چیلنج نہیں کر رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہاں اطاعت گزار ہے. ہمیں عمر قید ہوئی تو ہم نے کیا کیا؟ پاکستان مردہ باد، خدا نہ خواستہ، میرے منہ میں خاک. آپ 25 سال قید لے کے تو ہم چلے گئے نا جیل کے اندر. ہم نے تو نہیں کہا پاکستان کے اوپر بم گرا دیا جائے، ہم نے تو نہیں کہا فلاں صدر بنے گا تو میں باہر آ جاؤں گا، میں نے تو نہیں کہا، نہ میرے لیڈر نے کہا کہ ہندوستان کی جنگ ہوگی، پاکستان کو خدا نہ خواستہ شکست ہوگی، میں باہر آ جاؤں گا. آپ نے نہیں کہا نا، ناٹ ایٹ آل. پھر اس کے بعد آپ نے یہ کہا، ہم نے کہا کہ افغانستان کی جنگ ہوگی، میں 40,000 لوگوں کو خود لا کے بسایا بانی پی ٹی آئی نے. اب وہ کہتا ہے مجھے باہر نکالے تو میں جنگ بند کرا. تو آپ کی جنگ نہیں، جنگ اگر ہندوستان کو مار کے ہم نے جو فتح حاصل کی تھی تو عمران خان کے مقدمے بھی آپ جیسے مقدمے ہیں جی، آپ نے موازنہ کیا نا. نہیں دیکھیں، آپ دیکھیں میری بات سنیں، میں قطعاً نہیں یہ کہتا کہ میرا اور عمران خان کا مقدمہ جو ہے وہ برابر ہے، میں نہیں کہتا، کبھی نہیں. ابھی موازنہ کیا کبھی نہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا یہ یارکر ہے. نہیں، آپ نے مجھے یہ کہا، دیکھیں نا اس طرح نہ کریں نا میرے بڑے بھائی جان. آپ نے مجھے یہ کہا کہ اس طریقے سے آپ بتائیں کہ آپ کا ریئیکشن کیا ہے. تو میں نے بتا دیا کہ میری واضح مثال آپ کے سامنے ہے کہ اسی ملک میں رہنا، اسی ملک کے لیے خیر خواہ ہونا، خواہ پھانسی چڑھ جائیں. یہ ہم ان لوگوں میں سے نہیں. دیکھیں نا، ایک ٹویٹ آیا نہیں، تھوڑی سی ایک بات کرنا جو میرے ذہن میں آئی. ایک ٹویٹ آیا ہے مدر ان لا کی ڈیتھ کے اوپر بانی پی ٹی آئی کا، ٹھیک ہے جی. یار خدا کے لیے، آپ کا 70,000 فلسطینیوں کی شہادت پہ ایک سنگل ٹویٹ نہیں آیا. آپ کا افغانستان اور پاکستان کے درمیان ہونے والی جنگ میں شہداء کے حق میں ایک ٹویٹ نہیں آیا. آپ کا پاکستان اور انڈیا کی جنگ ہونے کے درمیان میں ایک سنگل ٹویٹ نہیں آیا یار پاکستان کے حق میں، پاکستانی افواج کے حق میں، پاکستان کے شہیدوں کے حق میں ایک سنگل ٹویٹ نہیں آیا. آپ کو مدر ان لا یاد آ گئی، ٹھیک ہے، لیکن آپ کو یہ سارے بچے یاد نہ آئے، یہ ساری مائیں بہنیں بیٹیاں یاد نہ آئے. عمران خان خود ٹویٹ نہیں کرتا، اس کو ایکسیس نہیں ہے نا. ہدایات تو ادھر سے جاتی ہیں نا. اس نے کہا ہوگا میری ساس مری ہے تو ٹویٹ کر دے، تو پھر وہ کر دینا، آج تردید کر دینا اپنی بہنوں کے ذریعے. روز آ کے بہنیں باہر اڈیالہ جیل کے باہر کیا کرتی ہیں؟ کیا تردید کرتے کہ مجھے خوشی ہوئی ہے اپنی ساس کے مرنے پہ؟ وہ نہیں، آپ جو کہہ رہے ہیں بھی کہنے سے مراد یہ ہے کہ وہ بھی تو کسی کی ماں تھی نا جس پہ بم گرا ہے. مسلمان کہتے ہیں نا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث مبارکہ ہے نا کہ ہم ایک جسم کی مانند ہیں، کہ اگر وہ وہاں پہ تڑپ رہا ہوگا تو ہم یہاں تڑپ رہے ہوں گے. ہم تڑپے نا، ہمارا پرائم منسٹر بھی تڑپا، ہماری کیبنٹ بھی تڑپی، ہمارے پاکستانی بھی تڑپے، ٹھیک ہے، وہاں پہ بھی. اور یہاں پہ جب موقع ملا ہمیں، دیکھیں ثابت کیا میں ثابت یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آج کل صرف
پاکستان کی سالمیت کی بنیاد کے اوپر یعنی کمپرومائز کر کے بانی پی ٹی چاہتا ہے کہ میں رہا ہو جاؤں، اس طرح نہیں ہوگا طلعت صاحب، اس کو پورے پروسیس سے گزرنا ہوگا۔